बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं अब्दुल सत्तार, आप अलग न्यूज़ देख रहे हैं। हमें मालूम है आप किस के एजेंडे पर हैं। फवाद चौधरी साहब को अचानक तनकीद क्यों बर्दाश्त करनी पड़ रही है, इस पर हम बात करेंगे। लेकिन उससे पहले आपसे दरख्वास्त है, चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के साथ साथ घंटी ज़रूर बजा दीजिएगा। देखिए, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सेक्रेटरी जनरल हैं सलमान अकरम राजा। उनका एक क्लिप है सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है, जिसमें सहाफ़ी उनसे सवाल करते हैं कि मरकज़ी क़यादत रिहाई के बाद बुशरा बीबी को लेने क्यों नहीं आई, यानी बुशरा बीबी का इस्तकबाल क्यों नहीं किया गया मरकज़ी क़यादत की जानिब से। तो मरकज़ी क़यादत में कौन से लोग हैं ये आप जानते ही हैं। बहरहाल, तो कि जिस पर सलमान अकरम राजा साहब ने ये बताया कि बुशरा बीबी को हुकूमत ने जल्दी रिहा किया ताकि अवाम जमा न हो सके। यानी मुझे तो लगता है कि जल्दी रिहा नहीं किया, यानी काफ़ी वक्त लग गया, अदालत का हुक्म आया, उसके बाद अगले दिन उनकी रिहाई हुई है, तो जल्दी रिहाई नहीं हुई। लेकिन अब जो ख़बरें आ रही हैं जिसके मुताबिक बुशरा बीबी साहिबा की रिहाई हो गई, उसके बाद हमने ये देखा कि इमरान खान साहब की दोनों बहनों की ज़मानतें हो गई, वो रिहा हो गई, यानी उनकी ज़मानतों पर रिहाई के अहकामात आ गए। तो ये सिस्टम एक बार फिर क्या नरमी दिखा रहा है, क्या कोई डील हुई है? देखें, ये एक गुमराह करने के लिए बहुत अच्छी टैक्टिक्स हैं इस निज़ाम की कि लोग इसमें उलझे रहें। लेकिन ये भी हो सकता है अंदरूने खाना पता नहीं कोई डील हो गई हो, इस पर मैं कोई बात नहीं करूँगा। बहरहाल, सलमान अकरम राजा साहब ने जब ये बयान दिया कि मरकज़ी लीडरशिप इसलिए नहीं आई क्योंकि हुकूमत ने बुशरा बीबी को जल्दी रिहा किया ताकि अवाम न पहुँच पाए, इस पर साबिक वफाकी वज़ीर इत्तलात फवाद चौधरी साहब ने तंज़िया तौर पर कहा कि अगर हुकूमत बुशरा बीबी को जल्द रिहा ना करती, अब देखें आप, अगर हुकूमत बुशरा बीबी को जल्द रिहा ना करती तो राजा साहब की कॉल पर 10 लाख लोग जमा हो गए थे। क्या लोग हैं, यानी वो बता रहे हैं क्या लोग हैं, बग़ैर ज़रूरत के झूठ बोलते हैं। यानी आप देखें कि इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को किन चीज़ों का सामना है। और इन दिनों अच्छा, मुझे सलमान अकरम राजा साहब के जो बहुत बड़े लीगल माइंड है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, इससे तो कोई इनकार नहीं कर सकता। हालांकि कुछ ऐसी चीज़ें हैं जिनमें सलमान अकरम राजा जैसा धीमा आदमी भी ये कहने पर मजबूर हो जाता है कि साहब एहतजाज करेंगे। लेकिन आप देखें कि जो गंडापुर साहब हैं वो क्या कर रहे हैं इस वक्त, यानी वो सिस्टम का तो हिस्सा हैं और वक्त पड़ने पर गायब हो जाते हैं। यानी या तो फिर अपनी मर्ज़ी से जाते हैं या किसी की मर्ज़ी से जाते हैं, पता नहीं कहाँ जाते हैं। तो ये मैंने और आपने काफ़ी मरतबा देखा है। बहरहाल, उसके बाद मैं आपको ये भी बताता चलूँ कि फवाद चौधरी साहब की ट्वीट पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हामी सारिफीन ने उनको आड़े हाथों लिया है। और एक सारिफ ये कहते हैं कि फवाद चौधरी को जब मालूम हो गया है कि अब उन्हें तहरीक इंसाफ में बिल्कुल जगह नहीं मिल रही, तो इस किस्म की बातें करने लगे हैं। अच्छा, फवाद चौधरी साहब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में उनको जगह नहीं मिल रही या मिल रही है, लेकिन फवाद चौधरी साहब ने इमरान खान साहब पर गंद नहीं उछाला है जिस अंदाज से फयाजुल हसन चौहान ने, और जिस अंदाज से दीगर जो रहनुमा थे जिन्होंने गंद उछाला पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पर। तो फवाद चौधरी कम अज़ कम उनमें शुमार नहीं किए जाते। उन्होंने अपने हिस्से की कैद भी काटी है और इमरान खान साहब से जुदाई के लिए उन्होंने सिर्फ एक ट्वीट किया और उसके बाद ज़ाहिर है जो कुछ हुआ। बहरहाल, और कुछ लोग ये भी कहते हैं कि चौधरी साहब अब आप न घर के रहें न घाट के, बिला जवाज़ तनकीद करने की बजाय हस्बे आदत किसी के पाँव पकड़ लें, शायद आइंदा टिकट मिल जाए। फवाद चौधरी साहब के लिए मशहूर है कि यानी इससे पहले वो परवेज़ मुशर्रफ साहब की कैबिनेट में थे और उसके बाद फिर फवाद चौधरी साहब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का हिस्सा बने, उसके बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का हिस्सा बने और पीटीआई के साथ उनका जो साथ है वो अच्छा गुजरा है। अभी तक देखें वो सॉफ्ट कॉर्नर रखते हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए, ख़ास तौर पर इमरान खान साहब के लिए। लोग उन पर तनकीद करें, बिल्कुल करें, लेकिन फवाद चौधरी साहब ने क्या कोई ऐसी बात कर दी है जो गैर हकीकी है? मुझे नहीं लगता कि फवाद चौधरी ने कोई गैर हकीकी बात की है, रियलिस्टिक बात की है।
اور آپ بھی جانتے ہیں، آپ بھی حق بجانب ہیں جاننے میں یا سمجھنے میں کہ اس وقت پاکستان تحریک انصاف کو کس محاذ پر سب سے زیادہ دشواری کا سامنا ہے۔ یعنی جب عمران خان صاحب باہر ہوتے تھے تو میں اور آپ دیکھتے تھے کہ وہ ایک کال لیتے تھے اور لوگوں کا سمندر تھا جو امڈ آتا تھا۔ اب اتنا بڑا کچھ ہو گیا، یعنی پاکستان تحریک انصاف نے احتجاج تک کی کال نہیں دی۔ آپ دیکھیں کہ 26ویں آئینی ترمیم کہ جس کی وجہ سے منصور علی شاہ صاحب کا راستہ روکا گیا، اور پھر قاضی فائز صاحب تو چلے ہی گئے، لیکن اس سسٹم کو ایک بار پھر ایک سہارا مل گیا ہے، کیونکہ یہ سسٹم چاہتا ہے نہ منیب اختر بنے اور نہ ہی منصور علی شاہ، تو یہ سسٹم چاہتا ہے یا آفریدی بنے۔ اب ان کے بارے میں اس سے پہلے تو تاثر یہی تھا اور ابھی تک ہے، جب تک وہ کوئی یعنی ایسی واضح اپنے کنڈکٹ سے کوئی چیز شو نہیں کرواتے، آزاد ونش کہا جاتا ہے یا آفریدی صاحب کو۔ بہرحال اب دیکھتے ہیں کہ آزاد ونش صاحب کیا فیصلے دیتے ہیں۔ بہت سارے لوگ یہ کہتے ہیں کہ سلمان اکرم راجہ آپ سے لاکھ گنا زیادہ قابل اعتماد انسان ہے۔ دیکھیں، فواد چودھری صاحب نے کوئی طنز کیا ہے، مذاق اڑایا ہے، یہ تو ٹھیک ہے، لیکن کوئی ایسی بات بھی نہیں کی جو غیر حقیقی ہے۔ میں فواد چودھری صاحب کا ساتھ نہیں دے رہا، لیکن باوجود اس کے کہ سلمان اکرم راجہ صاحب کی جو عزت ہے، ان کی جو توقیر ہے، جو ان کا جو وقار ہے، وہ ملحوظ خاطر رہے۔ اس میں کوئی یعنی یہ تو سب اگری کرتے ہیں اس پر، اور بہت بڑے لائر ہیں پاکستان کے سلمان اکرم راجہ صاحب۔ بہرحال جو فواد چودھری صاحب نے بات کی ہے اس میں آپ دیکھیں نا، گنڈا پور صاحب لوگ لے کے آتے تھے، لوگوں کے ساتھ ہوتے تھے، قافلے میں آگے نکل جاتے تھے، اور اتنے آگے نکل جاتے تھے کہ لوگ ان کو تلاش کر رہے ہوتے تھے۔ پھر انہوں نے یعنی اتنا چھوڑا، اتنی باتیں چھوڑی کہ صاحب میں تو کوئی پہاڑیوں سے ہو کے آیا ہوں، اور ایک وقت میں ایک آدمی، ایک وقت میں دو، ایک وقت میں 3 آدمی میرے ساتھ تھے، اور میں پتہ نہیں کے پی اسمبلی کس حال میں پہنچا ہوں۔ تو انہوں نے اصلیت نہیں بتائی کہ وہ کس کے پاس تھے۔ بہرحال فواد چودھری صاحب جو بات کر رہے ہیں اس پہ بہت سارے صارفین ان کو یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ کی جماعت استحکام پاکستان پارٹی 100 بندہ بھی اکٹھے نہیں کر سکتی۔ دیکھیں، فواد چودھری صاحب جو تھے اس میں استحکام پاکستان پارٹی کے ایونٹ میں، آپ نے ان کو دیکھا تھا کیسے وہ نظریں چرا رہے تھے، کیسے وہ میڈیا سے باقاعدہ سامنا ہی نہیں کرنا چاہ رہے تھے۔ بہرحال توشہ خانہ کیس میں جو گرفتار ہیں توشہ خانہ کیس میں گرفتار تھیں بشریٰ بی بی، 9 مہینوں بعد ان کو جیل سے رہائی مل گئی ہے۔ بشریٰ بی بی کو رواں سال 31 جنوری کو، یہ اسی یعنی سلسلے کی کڑی ہے، یہ انہی فیصلوں میں شمار کیے جاتے ہیں فیصلے جو کوئی 5 دنوں میں 3 سزائیں عمران خان صاحب کو ملی تھیں، تو ان میں ایک یہ سزا بھی تھی۔ اب تو ان کو رہائی مل گئی ہے ضمانت پر۔ بہرحال کمشنر اسلام آباد نے بنی گالہ کو سب جیل قرار دیا تھا اس کیس میں، تاہم اسلام آباد ہائی کورٹ نے بشریٰ بی بی کی توشہ خانہ کیس میں سزا معطل کر دی تھی۔ اب آپ دیکھیں کہ ایف آئی اے نے بشریٰ بی بی کو توشہ خانہ 2 کیس میں دوبارہ گرفتار کر لیا تھا، جس کے خلاف بشریٰ بی بی نے اپیل دائر کر رکھی تھی۔ بالآخر ان کی رہائی ہو گئی ہے، اور یہ رہائی وجہ بنی ہے فواد چودھری صاحب اور سلمان اکرم راجہ صاحب کے مابین جو اختلافات یا پھر جو مذاق چل رہا ہے، جو ایک دوسرے پر تنزیہ وار کیے جا رہے ہیں، بلکہ ایک بندہ ہی دوسرے پر تنزیہ وار کر رہا ہے، اور وہ فواد چودھری صاحب ہیں۔ فواد چودھری صاحب میٹھے میٹھے یعنی یہ وار تو کر رہے ہیں۔ فواد چودھری صاحب کیا کرتے، یعنی پاکستان تحریک انصاف والے یہ بتائیں کہ ان کے پاس ایک آئیڈیل سچویشن کیا تھی کہ وہ عمران خان صاحب پر ایک تو پریس کانفرنس کر سکتے تھے، نہیں کی انہوں نے، اور دوسرا یہ تھا کہ صاحب چپکے سے بیٹھ جائیں، اور کم از کم ان لوگوں میں شمار تو نہ ہونا کہ جو لوگ منافقت کریں، جو لوگ عمران خان صاحب کی پیٹھ پیچھے برائیاں کریں، شمار آپ نے ہونا ہے تو پھر ٹھیک ہے، چپ کر کے بیٹھ جاؤ۔ کم از کم جو ظلم ہو رہا ہے اس کو دل میں تو برا سمجھو، اب کہنے کی ہمت نہیں ہے تو چپ کر کے بیٹھ جاؤ۔ فواد چودھری صاحب اور ان کی اہلیہ سے متعلق بہت سارے لوگ بہت ساری باتیں کرتے ہیں، لیکن باوجود اس کے میں یہ کہوں گا کہ ایک سیاستدان تو ہے نا، وہ ایک ایسے سیاستدان کہ اگر وہ اس وقت پاکستان تحریک انصاف کے کیمپ میں آ جائیں
تو سیاسی محاذ میں اور خاص طور پر میڈیا کو کنٹرول کرنے کے محاذ میں فواد چودھری صاحب بڑی مہارت رکھتے ہیں. اور فواد چودھری صاحب اگر پاکستان تحریک انصاف یہ سمجھے یہ فواد چودھری صاحب بھی رجوع نہیں کر رہے یا پاکستان تحریک انصاف بھی یہ فی الحال نہیں سمجھ رہی کہ ان کو ہونا چاہیے پی ٹی آئی میں, تو پاکستان تحریک انصاف والے یہ جو معاملات آتے ہیں نا کہ بھائی یہ ہو گیا, میڈیا کو کوئی مینج ہی نہیں کر پا رہا صحیح طریقے سے, تو یہ ایک پلس پوائنٹ ہوگا پاکستان تحریک انصاف کے لیے کہ فواد چودھری صاحب یہ رول پلے کر سکتے ہیں. میں نہیں کہہ رہا کہ فواد چودھری صاحب کو دوبارہ لے کر آئیں, میں ان کی جو خصوصیات ہیں جو صلاحیتیں وہ آپ کو بتا رہا ہوں. بہرحال اگلے ولاگ میں پھر ملاقات ہوتی ہے. اپنا بہت سارا خیال رکھیں, اجازت دیجیے, اللہ حافظ.